इंफॉर्मेशन हब के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर। चीन का ताइवान को साथ मिलाने का इनकार। अमेरिकी फौज ताइवान का साथ देने के लिए चीन पर चढ़ाई कर दी। चीन ने जवाबी कार्रवाई करते हुए साइबर वार के जरिए अमेरिका के 2 शहरों पर हमला कर दिया। दोनों शहर धमाकों से गूंज उठे। अमेरिका में कोहराम मच गया और दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी जंग छिड़ गई। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं तो एक लाइक ज़रूर करें और नीचे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दें। दोस्तों, चीन ने अमेरिका के 2 शहरों पर साइबर वार से हमले कर दिए हैं और 2 शहर धमाकों से गूंज उठे हैं। फारस खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिकी रियासत इंडियाना, टेक्सास, इन दोनों के शहर बन्नर हार्बर में वाक़ी अर्सोमेल नेटल में धमाके हुए हैं, जिसकी आवाज़ दूर दूर तक सुनी गई है। धमाके के बाद दोनों शहर धमाकों से गूंज उठे हैं और आग भड़क चुकी है। CBS की जानिब से शाये होने वाली तस्वीर से दिखाई देता है कि फायर फाइटर आग बुझाने के लिए भरपूर कोशिश कर रहे हैं। तर्जुमान का कहना है कि धमाका एक भट्टी में तकनीकी खराबी के बायस हुआ, लेकिन कहा जा रहा है कि चीन ने अमेरिका पर साइबर वार शुरू कर दी है। दूसरी जानिब चीन का धमाका खेज ऐलान सामने आ चुका है और चीन ने कहा है कि अगर अमेरिका ने ताइवान का साथ दिया तो अमेरिका को नेस्तो नाबूद कर देंगे। उन्होंने कहा है कि ताइवान की आवाम पर जोर देता हूं कि वो इस बात को तस्लीम करें कि वो चीन का हिस्सा हैं और ताइवान चीन में जाम होकर रहेगा। चीन और ताइवान के दरमियान ताल्लुकात की बहाली के 40 साल मुकम्मल होने पर मौके पर की गई एक तकरीब में चीनी सदर ने ताइवान को एक मुल्क 2 निज़ाम के नज़रिए की बुनियाद पर जाम होने की पेशकश दोहराई है, लेकिन उन्होंने कहा है कि चीन इस मामले में ताकत का इस्तेमाल भी कर सकता है। शी जिनपिंग का कहना है कि ताइवान की आवाम को ये समझना होगा कि आज़ादी हासिल करने से उन्हें सिर्फ मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा और बीजिंग आज़ादी को फ़रोग़ देने वाली किसी भी किस्म की सरगर्मी को बर्दाश्त नहीं करेगा। उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि ताइवान के साथ ताल्लुकात चीन का अंदरूनी मामला है और इस सिलसिले में चीन किसी किस्म की गैर मुल्की मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेगा। उनका मजीद कहना है कि बीजिंग ताइवान के लोगों की अलहदगी पसंद सरगर्मियों की हमायत करने वाली बैरूनी ताकतों के खिलाफ हर ज़रूरी इक़दामात उठाने का हक़ रखता है। चीनी सदर की तकरीर से एक दिन पहले ताइवान के सदर चाई इन विंग का कहना था कि बीजिंग को ताइवान के वजूद को कबूल कर लेना चाहिए और हर पुरअमन तरीक़ों से इख्तिलाफ़ात को हल करना चाहिए। जजीरे को सरकारी नाम से पुकारते हुए सदर चाई का कहना था कि मैं चाहता हूं कि चीन ताइवान के वजूद की हकीकत को तस्लीम कर ले रहे कि नवंबर में होने वाले इलाकाई इंतखाबात में चाई इन विंग की पार्टी को शदीद धचका लगा था, जिसे चीन अपनी कामयाबी समझता है। जब चीन के कौम परस्त अनासिर को 1950 में कम्युनिस्ट पार्टी के हाथों शिकस्त हुई तो यहाँ ऐसे और तब से ही ताइवान अमली तौर पर एक खुद मुख्तार जमहूरी मुल्क की हैसियत से चल रहा है, लेकिन चीन उसे एक बागी सूबे के तौर पर लेता है और ताइवान की खुद मुख्तारी को तस्लीम नहीं करता। चीनी फ़ज़ाइया ने कहा है कि इसके बमबार त्यारों को पहली बार जनूबी बहरे चीन में भिजवाया है, जिसकी वजह से अमेरिका का इस खित्ते के हवाले से नया इंतबाह है। दूर तक हदफ को निशाना बनाने की सलाहियत का हामिल बमबार H-6 के इन तैयारों में शामिल है, जिन्होंने जजीरों पर मशक़ें की हैं ताकि चीन की तमाम इलाकों तक रसाई की सलाहियत को बेहतर बनाया जा सके। ये समंदर अहम तिजारती गुज़रगाह है जिस पर 6 ममालिक अपने हक़ का वजूद रखते हैं। याद रहे कि चीन जनूबी बहरा चीन पर अपनी मलकियत का दावा करता है और उसका बाज़ ऐसे जजीरों पर भी दावा है जिन पर कई दूसरे ममालिक भी मलकियत का दावा करते हैं। चीन पर इल्ज़ाम है कि वो इसके वसी हिस्से पर अपने हक़ के दावे को साबित करने के लिए वहाँ फ़ौजी नकलो हरकत करता है। ये नई पेशरफ्त खित्ते में
کشیدگی کو بڑھا سکتے ہیں۔ بیجنگ کے دفاعی حکام نے یہ نہیں بتایا کہ ان کے بمبار طیاروں کو کہاں اتارا گیا ہے، تاہم یہ کہا ہے کہ ان کی ٹریننگ میں مصنوعی سمندری اہداف کو نشانہ بنانا شامل تھا۔ اس کے علاوہ ایشیا میریٹائم ٹرانسپیرنسی انسٹی ٹیوٹ کا کہنا ہے اگرچہ اس سے قبل اس جزیرے پر چین نے اپنی جنگی طیاروں کو تعینات کیا تھا، تاہم یہ پہلی بار ہے جب بمبار طیاروں کو بھجوایا گیا ہے۔ ادارے کا کہنا تھا کہ یہ HC-6 اس جزیرے سے پورے جنوبی ایشیا تک رسائی حاصل کر سکتا ہے۔ چین کے سرکاری ذرائع ابلاغ نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے جنوبی بحیرہ چین میں ان مصنوعی جزائر تک چین کی رسائی کو روکنے کی کوشش کی جنہیں چین نے حالیہ برسوں میں بنایا ہے تو اس سے تباہ کن مہاجرائی شروع ہو سکتی ہے۔ چین کے دو سرکاری اخبارات گلوبل ٹائمز اور چائنا ڈیلی نے خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے ایسا کرنے کی کوشش کی تو اس سے ایک خوفناک جنگ شروع ہو سکتی ہے۔ چین کے سرکاری ذرائع ابلاغ کا رد عمل امریکہ کے نامزد وزیر خارجہ ریکس ٹیلرسن کے اس بیان کے بعد سامنے آیا ہے جس میں انہوں نے سینٹ کی کمیٹی کے سامنے ایک بیان میں کہا تھا کہ امریکہ کو چین کی جنوبی بحیرہ چین کے جزائر تک رسائی کو روکنا ہوگا۔ امریکہ کے وزیر خارجہ مائک پومپیو نے وضاحت نہیں کی کہ امریکہ بحیرہ جنوبی چین میں جزائر تک چین کی رسائی کو کیسے روکے گا۔ گلوبل ٹائمز نے اپنے ادارے میں خبردار کیا ہے کہ اگر امریکہ نے بحیرہ جنوبی چین میں جزائر تک چین کی رسائی کو روکنے کی کوشش کی تو اس سے خوفناک جنگ جنم لے گی۔ امریکہ اور مغربی دنیا کے مطابق بحیرہ جنوبی چین میں کئی چٹانوں پر مصنوعی جزیرے تیار کر کے وہاں اپنے فوجی اڈے قائم کر رہا ہے۔ چین تمام بحیرہ جنوبی چین کو اپنا علاقہ قرار دیتا ہے جبکہ تائیوان اور ویتنام سمیت ان کئی دوسرے ممالک چین کی حق کو تسلیم نہیں کرتے۔ امریکہ کے نامزد وزیر خارجہ مائک پومپیو نے چین کی جانب سے بحیرہ جنوبی چین میں جزائر کو یوکرائن کے جزیرے میں کریمیا تک ملانے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے سینٹ کی سماعت کے دوران کہا کہ ہمیں چین کو واضح پیغام دینا ہوگا کہ اسے جزائر کی تعمیر کو روکنا ہوگا۔ انہوں نے مزید کہا کہ چین کو ان جزائر تک رسائی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ نامزد امریکی وزیر خارجہ کے بیان پر چین کا سرکاری رد عمل محتاط انداز میں سامنے آیا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ کے ترجمان لوگانگ نے کہا ہے کہ چین کو اپنے علاقوں پر ہر کارروائی کا حق ہے۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان سے جب خصوصی طور پر امریکہ کے وزیر خارجہ پر رد عمل ظاہر کرنے کے لیے کہا گیا تو انہوں نے کہا ہے کہ وہ مفروضوں پر مبنی سوالات کے جوابات نہیں دیں گے، لیکن چائنا ڈیلی اور گلوبل ٹائمز کے تبصرے غیر مہم اور واضح ہیں۔ چائنا ڈیلی نے کہا ہے کہ وزیر خارجہ کا بیان نامزد چین تعلقات کی باریکیوں اور سفارتکاروں میں ان کی تجربہ کاری کی گوازی کرتا ہے۔ چائنا ڈیلی نے کہا ہے کہ ایسے بیانات نامزد وزیر خارجہ کی سادگی، کوتاہ نظری، گھسے پٹے تعصبات اور غیر حقیقی سیاسی خوابوں کا ایک مجموعہ ہے جس سے زیادہ سنجیدگی سے لینے کی ضرورت نہیں ہے۔ چائنا ڈیلی نے مزید لکھا کہ اگر امریکہ نے حقیقت میں ان خیالات کو عملی جامہ پہنانے کی کوشش کی تو اس کے بھیانک نتائج برآمد ہوں گے۔ گلوبل ٹائمز نے لکھا ہے کہ وزیر خارجہ نے یہ بیان اس لیے دیا کہ سینیٹروں کو خوش کر کے اپنی نامزدگی کی توثیق کروا سکیں۔ گلوبل ٹائمز نے کہا ہے کہ چین کو یقینی بنانا چاہیے کہ ان کی جنگجوانہ باتوں کو عملی شکل نہ دے۔ گلوبل ٹائمز نے لکھا ہے کہ اگر امریکہ سمجھتا ہے کہ وہ باقاعدہ جنگ کے بغیر ہی چین کے بحیرہ جنوبی چین کی جزائر تک رسائی روک سکتا ہے تو وہ اس کی خام خیالی ہے۔ اوباما انتظامیہ نے بحیرہ چین میں چینی کارروائیوں پر سخت موقف اپنائے رکھا اور اپنے بحری جہازوں کو ان علاقوں میں بھیجا، لیکن اس نے کبھی بھی چین کی ان جزائر تک رسائی کو روکنے کی بات نہیں کی۔ 4 دہائیوں تک امریکی رہنماؤں نے بیجنگ کی جانب سے تائیوان کے لیے مقررہ سفارتی حدود کا احترام کیا اور ایک چین کی حیثیت کو تسلیم کیا۔ ڈونلڈ ٹرمپ اور تائیوان کی صدر تسائی کے درمیان ہونے والی گفتگو دونوں ممالک کے رہنماؤں کے درمیان 1979 کے بعد ہونے والی پہلی براہ راست بات چیت ہے۔ امریکہ نے اس بات سے تائیوان کے ساتھ سفارتی تعلقات منقطع کر رکھے ہیں۔ تائیوان کا امریکہ کے ساتھ کوئی باقاعدہ دفاعی معاہدہ نہیں ہوا تھا، لیکن اب F-16 کا طیارہ ہو چکا ہے۔ چونکہ یہاں چین کی فوج میں اضافہ ہو رہا ہے، اس لیے اس جزیرے کو ایشیا میں کسی بھی حملے سے بچنے کے لیے امریکی حفاظتی کی چھتری درکار ہوگی۔ اس لیے تائیوان اور امریکہ کے درمیان تعلقات بڑھ رہے ہیں۔ پیج پر بھی ضرور فالو کریں۔
ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.